أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين, وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, أما بعد. آج کی یہ چوتھی نشست ہے اور چوتھا محاضرہ ہے. اس نشست میں ایک مشہور دعا جو صبح شام ہم لوگ پڑھتے ہیں, اللہم بک اصبحنا وبک امسینا وبک نحیا وبک نموت, اس دعا سے متعلق انشاءاللہ معلوم کریں گے. سب سے پہلے اس حدیث کی تخریج ہم معلوم کر لیتے ہیں. یہ جو حدیث ہے, یعنی یہ جو دعا ہے جس حدیث میں ثابت ہے, وہ حدیث مبارکہ امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی جو السنن ہے اس میں ایک کتاب ہے, کتاب الادب. اس میں امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے صبح شام کی کئی دعائیں اور دیگر دعائیں بھی نقل فرمائی ہیں. امام ترمذی رحمہ اللہ کی تو مستقل کتاب ہے, کتاب الدعوات, سنن, اپنی سنن ترمذی میں ان کی جو سنن ہے. امام ابن ماجہ رحمہ اللہ, ان کی جو السنن ہے اس میں مستقل ایک کتاب ہے, کتاب الدعاء. ان سب میں یہ حدیث موجود ہے, صحیحین میں نہیں ہے. تو یہ جو حدیث مبارکہ ہے, اس حدیث کے راوی ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ. وہ کہتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعلم اصحابہ, آپ علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو دعا سکھاتے تھے. یہ اس محاضرے میں, اس نشست میں, اس درس میں کہنے کی بات نہیں ہے, ورنہ اس پر میں مستقل ایک درس دے چکا ہوں بہت پہلے, لیکن وہ ریکارڈ نہیں ہو سکا. یہ بات اس میں بتلانا تھا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام صحابہ کو جیسے نماز سکھاتے تھے, دیگر چیزیں سکھاتے تھے, ویسے ہی بچوں کی طرح بٹھا کر دعائیں سکھاتے تھے. کبھی ایک صحابی کو بٹھا کر, کبھی کچھ صحابہ کو بٹھا کر دعا سکھاتے تھے, جو آج ہم وہ ماحول دیکھ نہیں پا رہے ہیں, سبحان اللہ العظیم. یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک ذمہ دار انسان, آپ ایک نبی وقت کے, کتنی مصروفیات آپ کی کہ آپ بیٹھ کے دعا بھی سکھا رہے ہیں. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ابو ہریرہ نے کہا رضی اللہ عنہ, یعلم اصحابہ, کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کو یہ دعا سکھائے کہ اذا اصبح احدکم فلیقل, جب تم میں سے کوئی شخص صبح کرے تو صبح کے وقت میں اس دعا کو پڑھے, اللہم بک اصبحنا وبک امسینا وبک نحیا وبک نموت وإلیک النشور. واذا امسا, جب تم میں سے کوئی شام کرے تو فلیقل, تو اس کو کیا کہنا چاہیے؟ اس کو یوں کہنا چاہیے, اللہم بک امسینا وبک اصبحنا وبک نحیا وبک نموت وإلیک المصیر. اس دعا کو نقل کرنے کے بعد, یعنی اس حدیث کو ذکر کرنے کے بعد, امام ابو عیسیٰ الترمذی رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ حدیث حسن درجے کی ہے. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو صحیح کہا ہے. اب اس حدیث کی ہم شرح کرتے ہیں آپ کے سامنے. یہ جو دعا ہے, اللہم بک اصبحنا, یا شام کے وقت میں کہتے ہیں اللہم بک امسینا, مطلب کیا ہے کہ اے اللہ, ہم نے جو صبح کی ہے یا جو ہم جو شام کر رہے ہیں, یعنی بِعَانَتِك بِنِعْمَتِك بِإِمْدَادِك, یہ معنی اس کا کہ اے اللہ, تیری مدد سے, یہ تیری نعمت ہے کہ شام ملی ہے ہم کو, یہ تیری نعمت ہے, تیری مدد ہے اور تیری عنایتیں ہیں, تو نے اتنی قوت عطا فرمائی ہے کہ ہم صبح بیدار ہوئے, ہم کو ایک صبح ملی, ہم شام کر رہے ہیں,
اگر تیری توفیق نہیں ہوتی، تیری مدد نہیں ہوتی، تیرا انعام نہ ہوتا. دیکھیے غور کرنے کی بات ہے، صبح و شام غیر مسلم کافر کو بھی مل رہے ہیں، مجھے اور آپ کو بھی مل رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو نبی کو دعا سکھائی گئی، اس دعا کو، ان کلمات کو معنی مفہوم سمجھنے کی وجہ سے صبح تو ہماری زندگی میں آئے گی ہی، اجر ملے گا ہم کو، یہ خود ایک عبادت ہے. تو یوں کہنا چاہیے، اللہم بک اصبحنا، اور شام میں اللہم بک امسینا، اللہم بک اصبحنا وبک امسینا. اس کے بعد ہے وبک نحیا وبک نموت، صبح میں بھی شام میں بھی. کیا مطلب ہے کہ اے اللہ ہم صبح شام جو کر رہے ہیں، وبک نحیا وبک نموت، یعنی اے اللہ ہماری زندگی، ہماری موت، ہماری زندگی، یعنی ہمارا پل پل، ہمارا ہر وقت، ہماری ہر حالت تیرے ہاتھ میں ہے، ہماری زندگی پوری تیرے ہاتھ میں، سب کچھ تیرے پاس، سب معاملات تیرے پاس ہیں. یعنی ہمیں جو چیزیں بھی مل رہی ہیں، میں جو زندہ ہوں، میں جو کھا رہا ہوں، میں جو پی رہا ہوں، میں جو چل رہا ہوں، کسی سے بات کر رہا ہوں، کوئی بات کر رہا ہے تو میں سن پا رہا ہوں، سب بس تیرا انعام ہے، تیری رحمت ہے. دیکھتے ہیں انسان کو پل پل میں کیا ہو جاتا ہے، اچانک کسی بڑے حادثے کا شکار ہو جاتا ہے، اچانک کیا سے کیا معاملہ ہو جاتا ہے. وَبِكَ نَحْيَا وَبِكَ نَمُوت، یعنی جو استمرار، جو میری زندگی جو چل رہی ہے آگے، جو گزران ہو رہا ہے، بس یہ تیرا انعام ہے، ورنہ میری اوقات نہیں کہ میری زندگی نکلے. آپ ایک نظر ڈالیے ہمارے اس معاشرے پر، کوئی مالدار ہے، کوئی غریب ہے، اگر ہم تھوڑا اندر جائیں گے کسی انسان کی زندگی میں، ہر شخص کے کچھ مسائل رہتے ہیں، ہر شخص کی کچھ پریشانیاں رہتے ہیں، گھر میں کئی لوگوں کے قرض رہتے ہیں، کئی لوگ بیمار رہتے ہیں، کئی لوگوں کی ذہنی پریشانیاں رہتے ہیں، کام کاج کے مسائل رہتے ہیں، شادی بیاہ کے مسائل رہتے ہیں، پڑھائی کے مسائل رہتے ہیں، تجارت کے مسائل رہتے ہیں، لیکن بتائیے مسائل اپنی جگہ پر، زندگی ہماری نہیں نکل رہی آگے، وقت وقت پہ نہیں کھا پا رہے ہم، ہوا نہیں مل رہی ہم کو، چلنے پھرنے کی طاقت نہیں ہے ہم کو، کسی سے کچھ بول نہیں لیتے ہیں ہم، سننے لیتے ہیں، اپنے کام خود نہیں کر لے رہے ہیں، نہیں سب زندگی نکل رہی نا ہماری، کیسے نکل رہی ہے. جہاں تک مسائل کی بات ہے، مسائل سب کو ہوتے ہیں. اگر ایک بہت بڑا ملک ہے، اس کا ایک بادشاہ ہے، اور اسی ملک میں ایک نہایت غریب آدمی ہے، کیا بادشاہ کو مسائل نہیں ہیں؟ بادشاہ کی جو پریشانیاں ہیں، اس کو دیکھ لے گا تو ایک غریب بولے گا کہ میرے لیے یہ بہت بڑی رحمت ہے، نعمت ہے. لیکن ایک غریب کے لیے جو مسئلہ ہے، وہ اس کو نہیں رہیں گے. لیکن دونوں کے لیے مسائل رہتے ہیں، جدا جدا مسائل رہتے ہیں، اور دونوں کی زندگی نکل رہی ہے. یہی مقصود ہے اس میں، وَبِكَ نَحْيَا وَبِكَ نَمُوت، کہ صبح شام جو میرے نکل رہے ہیں، کہ اے اللہ کیسے نکل رہے ہیں، تعجب ہوتا ہے. ہماری گھریلو زندگی، ہمارے جیب پہ، ہماری آمدنی پر نظر رکھیں گے، حالات کو دیکھیں گے تو ہم چل نہیں سکتے ہم، لیکن چل رہے ہیں، اور اچھے سے چل رہے ہیں، خوش چل رہے ہیں. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا انعام ہے، وَبِكَ نَحْيَا وَبِكَ نَمُوت. اس کے بعد دیکھیے آپ، صبح میں جب ہم دعا پڑھتے ہیں، اللہم بک اصبحنا وبک امسینا وبک نحیا وبک نموت، اس کے بعد ہے وَإِلَيْكَ النُّشُورَ. جب شام میں دعا پڑھتے ہیں، اللہم بک امسینا وبک اصبحنا وبک نحیا وبک نموت، اس کے بعد ہے وَإِلَيْكَ الْمَصِيرَ. صبح کے لیے وَإِلَيْكَ النُّشُورَ، شام میں پڑھنے کے لیے وَإِلَيْكَ الْمَصِيرَ. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جو دعائیں سکھائیں، جو دین دیے، ظاہر بات ہے اللہ ہی کی طرف سے. کتنے مناسب الفاظ ہیں، دیکھیے صبح کے اعتبار سے بالکل مناسب لفظ النشور، شام کے اعتبار سے بالکل مناسب لفظ المصیر. النشور کہتے ہیں پھیلاؤ کو، قیامت کے دن کو یوم النشور کہا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سب جتنے بھی لوگ موت کی حالت میں تھے، جن پر موت آئی ہوئی ہے، قبروں میں سوئے ہوئے ہیں، سب اٹھ کے نکل کے جائیں گے، سب اٹھ کر نکل کے جائیں گے، پھیلیں گے، نکلیں گے، باہر جائیں گے. تو یہ جو ہے صبح میں جو دعا پڑھتے ہیں، اللہم بک اصبحنا وبک امسینا،
چونکہ جو نیند تھی ہماری رات میں وہ گویا کہ موت ہی ہے ایک اعتبار سے، جو رات بھر ہم سوئے تھے وہ ایک اعتبار سے موت ہی ہے، وہ اللہ نے نیند کو موت کہا، چھوٹی موت ہے وہ. سورہ زمر میں اللہ نے کہا اللہ یتوفی الانفس حین موتہا، اللہ یتوفی الانفس حین موتہا والتی لم تمت فی منامہا فیمسک اللتی قضا علیہا الموت ویرسل الاخرى الی اجل مسمی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کی جو رات میں سوتا ہے اس کی جو روح ہوتی ہے کچھ لوگوں کی لوٹا دی جاتی ہے صبح تک، پھر صبح ملتی ہے ان کو، کچھ لوگوں کی نہیں لوٹائی جاتی، تو وہ بھی ایک طرح سے موت ہے. تو گویا کہ جس طرح سے سارے انسان قیامت کے دن قبروں سے نکل کے اٹھیں گے جو یوم النشور ہے، ویسی رات جو سوئے ہوئے ہیں وہ بھی ایک موت ہی ہے. صبح میں اٹھتے ہیں تو یہی دعا سکھائے گی اللہم بکا اصبحنا وبکا امسینا وبکا نحیا وبکا نموت وإلیک النشور. گویا کہ سب موت سے ابھی نکل کے اٹھ کے آئے ہیں، وإلیک النشور ابھی پھیلنے کی چیز ہے، ابھی باہر نکلے گا آدمی کام کاج کے لیے جائے گا. مسیر کہتے ہیں پورے کام کاج کر کے لوٹ کے آنا، گھر کی طرف آ جانا، سب چیزوں سے فارغ ہو کر کے. اللہم بکا امسینا، اے اللہ اب ہم نے جو شام کی ہے، وبکا اصبحنا، اے اللہ تیری ہی توفیق سے تیرے فضل سے ہم صبح کرتے ہیں اور تیرے فضل سے ہم شام کر رہے ہیں. وبکا نحیا وبکا نموت وإلیک المصیر، سارے کاموں سے فارغ ہو گئے اب بستر پر جا رہے ہیں سونے کے لیے. تو المصیر کہتے ہیں قیامت کو بھی وإلی اللہ المصیر، کیونکہ زندگی سے فارغ ہو کر کے آدمی پھر اللہ کی طرف جاتا ہے، ابھی پوری زندگی سے فارغ ہو کر کے. تو شام کے لیے مسیر کا لفظ استعمال کیا اللہ کے رسول نے، اور صبح میں بیدار ہو کر کے اٹھ کر پڑھنے کے لیے النشور کہا. اللہ اکبر. آپ کو وہ دعا بھی یاد ہوگی، مشہور دعا، سب کو یاد ہے، سب کو یاد ہے میں سمجھتا ہوں، بچوں کو سکھائی جاتی ہے دعا. امام بخاری کی الصحیح اور امام مسلم کی الصحیح دونوں میں حدیث موجود ہے. امام بخاری رحمہ اللہ اپنے الجامع الصحیح میں اس حدیث کو حذیفہ اور ابو ذر الغفاری دو الگ الگ سندوں سے لائے ہیں، کتاب التوحید میں بھی لائے ہیں ابو ذر الغفاری سے. امام مسلم بھی اس حدیث کو لائے ہیں اپنے الجامع الصحیح میں، کتاب الذکر والدعاء میں، لیکن البراء ابن عازب رضی اللہ عنہما ان کی سند سے لائے ہیں، ان کی طریق سے لائے ہیں کہ آپ علیہ السلام جب سونے کے لئے بستر پر جاتے تو کیا دعا پڑھتے. اللہم بسمک اموت و احیا و اذا استیقظ، جب صبح میں بیدار ہوتے تو کیا پڑھتے. الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا و الیہ النشور. اماتنا، دیکھ رہے ہیں آپ، رات کی نیند کو موت سے تعبیر کی گئی. اب جس طرح سے قیامت کے دن پورے لوگ قبروں سے اٹھ کے جاتے ہیں تو النشور کہتے ہیں، تو گویا کہ سارے لوگ سو کے جو اٹھ رہے ہیں جس جس علاقے میں رات ہے وہاں کے لوگ صبح کر رہے ہیں، تو اللہ کہا کہ وإلیہ النشور، گویا کہ اس کو نشور سے تعبیر کیا گیا کہ اب صبح ہو گئی، اب گھروں سے نکل کے پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں، کام کاج کے لیے جا رہے ہیں، دیگر ضروریات کے لیے جا رہے ہیں. تو یہ بڑی عظیم دعا ہے، اس میں اللہ سبحانہ وتعالی کی قوت، اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اللہ تعالیٰ کے انعامات کا اظہار کرتا ہے بندہ. اور اس طرح کی دعاؤں کو شعور سے پڑھنے سے ناشکری کبھی نہیں آتی، شکر گزار بنتا ہے بندہ. کیوں؟ وہ دعا پڑھ رہا ہے اللہم بکا اصبحنا، اے اللہ میں تیرے فضل سے صبح کر رہا ہوں، ناشکری نہیں ہے یہ، تو شکر گزاری ہے. اللہم بکا امسینا، دن جیسے بھی نکلا سو نکلا، لیکن اے اللہ جو شام کر رہا ہوں تیرے فضل سے تو شام ملی ہے. وَبِكَ نَحْيَا وَبِكَ نَمُوت، اے اللہ پل پل میرا جو سیکنڈ نکل رہا ہے یہ تیرے انعامات نہیں ہوتے تو میری مجال کیا کہ میں آگے بڑھوں. اتنے مسائل ہیں پھر بھی میں جا رہا ہوں آگے، آگے جا رہا ہوں. کتنے لوگوں کے پریشانیاں بولتے رہتے ہیں، ہم لوگ سنتے رہتے ہیں، لیکن زندگی تو نکل رہی ہے. ایسے نہیں کہ جو وہاں بھوک سے مر گئے وہاں بھوک سے مر گئے، ایسی تو معاملہ نہیں. سبحان اللہ. وَبِكَ نَحْيَا وَبِكَ نَمُوت، دیکھیں ہم اس طرح کے شعور سے پڑھیں گے تو شکر گزار بندے بنیں گے، جتنا شکر کریں گے اتنا اللہ کی طرف سے نوازے جائیں گے. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں انشاءاللہ، پھر کل دیگر جو دعائیں ہیں چند، جتنی مجھے فرصت ملے گی، جتنا موقع ملے گا، وہ اس کی شرح بإذن اللہ کی جائے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شکر گزار بندہ بنائے، صبح و شام کی دعاؤں کا پابند بنائے، شعور سے سمجھ کر کے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے.
سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.